आप देख रहे हैं कलमकार इंटरनेशनल, हर्फ सदा के आसमान पर रोशन अदीबों और दानश्वरों की तंजीम कलमकार इंटरनेशनल। असल जो स्कॉलर्स हैं वो ये नहीं, स्कॉलर्स हैं न्यूयॉर्क में रहते हैं या वाशिंगटन में रहते हैं। आई वाज टॉकिंग टू देम 2 days बैक। उन्होंने कहा था कि ये कुर्बानी टोटली सुन्नत इब्राहिमी की है, क्या ये सिन सैक्रिफाइस है? उन्होंने कहा नहीं, इसलिए कि कुरान मजीद के अंदर ही मौजूद है सूरतुल हज की 37वीं आयत में कि जो ये ब्लड है ये खुदा की तरफ गोश्त और ब्लड नहीं जाता, ये हमारी सिन सैक्रिफाइस के लिए। इसलिए ना यहूदी यकीन करते हैं ओरिजिनल सिन के ऊपर, ना मुस्लिम बिलीव करते हैं। इसलिए अब ये देखें कि पालूस रसूल जब कुर्बानी के लिए कहता है ग्रंथियों 8 बाब और 10 बाब में, तो वो किन कुर्बानियों की ग्रीक मिथ में जो कुर्बानियां पाई जाती थी, वो जो वहां पे खूबसूरत सी औरत का बुत लगा हुआ था ग्रंथियन के इलाके में, वो क्या नाम था, बहरहाल मुझे उसका नाम भूल है। अर्तमस की देवी, अर्तमस नहीं अर्तमस की देवी, उसका नाम था एफ्रोडाइट। एफ्रोडाइट की जो देवी थी, उसकी कुर्बानी का तरीकाकार तो आप देखें, वो एफ्रोडाइट की देवी के आगे जानवर को ज़बह करते थे और ये दिल में ख्याल करते थे कि ये जब इसका ब्लड निकलेगा, ये शी विल स्मेल इट और फिर ये हमारी खताएं मुआफ करेगी। देन दे डांस इट। उसमें से आधा वो खाते थे, आधा वो गरीबों में देते थे और एक हिस्सा जो है कुर्बान वहां पे गोश्त बिक जाता था। नो, पौलुस इस कुर्बानी की बात करता है। पुराना ऐहदनामा भरा पड़ा हुआ है बुतों की कुर्बानी के लिए, भरा पड़ा है कि जी मना किया गया बनी इसराइल को आप बुतों की कुर्बानी के लिए में शिरकत ना हो। जब पौलुस रसूल ये बात करता है, इसमें कहीं भी ये जिक्र नहीं है कि सुन्नत इब्राहिमी चले, either it was Isaac or Ismail does not matter, क्योंकि both were not sacrificed, the lamb was sacrificed. So वो जो उसने लैम की कुर्बानी दी थी, क्या वो खता की कुर्बानी थी? क्या वो कुर्बानी गुनाहों की मुआफी की कुर्बानी थी? No, just a sacrifice of obedience. The same thing is celebrated by the world of Islam, right? तो फिर हम क्यों बार बार, मैंने एक दो वीडियोस देखी हैं और एक दो ये फेसबुक के ऊपर ये जो 3-4 FIR काटी गई हैं, उसमें जिक्र किया गया है पौलुस रसूल के करंथियों की कलीसिया के 10वें बाब के खत का। नो, पौलुस रसूल इज नॉट टॉकिंग अबाउट सैक्रिफाइस ऑफ ओबीडियंस, इसलिए कि 5 किस्म की सैक्रिफाइसेस ओल्ड टेस्टामेंट में पाई जाती हैं, जिसमें सिर्फ 2 सिन सैक्रिफाइसेस हैं, जिसका पूरे का पूरा जो था वो जिस्म बर्रे का जो गोश्त है वो जला दिया जाता था, वो खाने के लिए नहीं था, वो खाया भी नहीं जाता था। ठीक है, अगर सिन सैक्रिफाइस का गोश्त खाया ही नहीं जाता था और ये रिवाज ही नहीं था, तो ये बहस करने की कि हमें खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज दिस इज नॉट सब्जेक्ट मेंशन इन बाइबल, मेंशन बाय सेंट पॉल। सेंट पॉल ये बात ही नहीं करता। सेंट पॉल ने तो और भी बहुत सी बातें की हैं। उसने कितनी दफा कहा है कि खाने से कोई फर्क नहीं पड़ता। उसने कितनी दफा कहा है कि बुत कोई चीज ही नहीं है, बुत कुछ भी नहीं है। उसने कहा है कि आप कमजोर ईमान लोगों को ये दावत में शामिल ना करें। तो आज क्या हम कमजोर ईमान हैं? 2-2,500 साल हमारे खुदा यीशु मसीह को आए हुए हो गए, हम उसकी कुर्बानी की पर यकीन रखते हैं। आज हमारा पादरी हमें कहता है कि तुम कमजोर ईमान हो। पादरी हमें आगे बढ़ने ही नहीं दे रहा, सो इसको ना तो सोशल मीडिया पे हाईलाइट करना चाहिए, इसके ऊपर ना तो तकारीर करनी चाहिए, इसलिए कि यू आर टॉकिंग अबाउट the things without reference, सियाको सबाक से हटके बात आप कर रहे हो। जिस वक्त पौलुस रसूल ये खत लिख रहा था, सुन्नत इब्राहिमी की कुर्बानी मौजूद ही नहीं थी, मौजूद ही नहीं थी। तो फिर उसके ऊपर आप वो आयात जो कि इसमें शामिल ही नहीं है, उनको क्यों शामिल करने की कोशिश
कोशिश कर रहे हैं। अपने क्या अपने आप को आप इतना इंटेलेक्चुअल इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरी बहन ने आज मुझे जो FIR जो भेजी है ना, मुझे इसमें लगता है गजाला बहन कि शायद किसी ने फेसबुक को मिसयूज किया है उस लड़के के नाम के ऊपर। ये भी एहतियात हमें करनी चाहिए कि क्या कोई शरपसंद आपके फेसबुक को इस्तेमाल तो नहीं कर रहा। बहुत से ऐसे चांसेस हुए हैं जिसमें फेसबुक को गलत इस्तेमाल करके या तो पैसे का फ्रॉड किया जाता है, या फिर वो क्या कहते हैं, वो लड़के लड़कियां जो करते हैं वो एक दूसरे को फंसाने की कोशिश करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं करते हैं। सो वी हैव टू बी वेरी कॉन्शियस अबाउट यूजिंग फेसबुक मीडिया। फेसबुक मीडिया जो है वो आपको फंसा सकता है। और ऐसा ही शायद ये जो तीसरी FIR में मुझे ऐसे लगता है कि शायद किसी ने फंसाने की कोशिश की है, और क्योंकि उसने एक डिफरेंट आयत का हवाला दिया है जो कि पुराने अहदनामे की आयत है, उसमें नए अहदनामे की आयत उसने इस्तेमाल नहीं की। तो मेरा कहने का ये मकसद है कि जिस चीज के लिए बाइबल जो है वो इस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर रही, हम उसको ना रेफरेंस दें, हम उसके ऊपर स्पीच ना करें। और अगर किसी ने इसके ऊपर कोई गुफ्तगू करनी है तो मैं मिन्नत करके कहता हूं कि मेरे साथ गुफ्तगू कर लें, मेरा WhatsApp नंबर ले लें। आई कैन टॉक टू यू अबाउट दिस इशू। ये इशू जो है ये नहीं डिस्कस हो सकता इन डिटेल, ना तो हमारी इस कलमकार के ऊपर हो सकता है, ना फेसबुक के ऊपर हो सकता है। मैंने बहुत से लोगों के साथ इसके ऊपर गुफ्तगू की भी हुई है कि जिस चीजों के ऊपर बाइबल खामोश है, हमें भी खामोश ही रहना चाहिए। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा नहीं, आपने बहुत तफसील से बताया। और ये जो जैसे बाजी गजाला ने भी कहा कि ओल्ड टेस्टामेंट के साथ इसका ताल्लुक है, और वो जो वाकई शैतान की कुर्बानी थी, शयातीन की, सेटन सैक्रिफाइस थी, वो ऑफर करते थे। वो बाल की कुर्बानी है या दूसरे तीसरे जितने भी हैं वो उनके बुतों के नाम है, उसके अंदर है गैर कौमों के, लेकिन उसका इसके साथ ताल्लुक नहीं। और ये जो आपने बात की है ये वाकई सुन्नत इब्राहिमी है, और हमें इससे आगे हमें जाने की जरूरत नहीं है बहुत डिटेल में। खासतौर पर हमारे पाकिस्तान में रहते हुए हमें वी हैव टू वेरी वेरी केयरफुल। हम ये बार बार बात कह रहे हैं, बल्कि हम इसको रिपीट कर रहे हैं। बाजी गजाला ने भी कहा, मैंने भी कहा कि ये खास तौर पर ये, और बाकी हम दूसरी तरफ चलते हैं इसी बात को लेके कि क्यों हम मीडिया को, जैसे अभी हम बात करना चाहते हैं, अगले हफ्ते करेंगे प्रोग्राम, कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल और हमारा रद्द-ए-अमल या हमारी जिम्मेदारी। ये पाकिस्तान में क्योंकि ज्यादा सेंसिटिव मसला है, लोग जो है वो आपके फेसबुक अकाउंट को यूज करते हैं, आपकी वॉल को यूज करते हैं, और हो सकते हैं कि कुछ ऐसे अनासर हैं जिससे आपसे वो नाला हो, कोई उनके ग्रीवेंसेस हों आपके खिलाफ, कोई उनके मसाइल हों, तो वो आपको इस्तेमाल करते हैं, आपकी फेसबुक को इस्तेमाल करते हैं। इसलिए फेसबुक को इस्तेमाल करने के लिए बहुत मोहतात हों जब आप करते हैं। अच्छा बाजी, एक और बात जो है वो मैं आपसे इसलिए करना चाहता हूँ कि आपने, चलो अभी तो ये हमारा एक और टॉपिक भी है, क्योंकि आपके पास जो लोग आते हैं यूनिक्स, और उसके वो हमारा टॉपिक तो नहीं है, लेकिन ये एक बहुत मसला है, क्या वो आपसे कुछ ऐसे सवालात करते हैं कभी इसके त्यौहार के बारे में या कुर्बानियों के बारे में? फिर आपने ये भी कहा कि हमारे जो मुसलमान जो बहन भाई हैं वो भी क्रिसमस ट्री सजाते हैं घरों में, तो वाकई ये तो बहुत खुशाइंद बात है और बड़ी अच्छी बात है अगर वो सजाते हैं घरों में। और कुछ ऐसे अनासर भी हैं जो उन्हीं दिनों में ये कहते हैं कि इनको क्रिसमस, मैरी क्रिसमस ना कहो, और ये भी एक ऐसा मसला है। तो मैंने 3-4 बातें जो है इकट्ठी की हैं। एक तो वो जो यूनिक्स आते हैं वो आपको ऐसे सवाल तो वो नहीं करते होंगे। फिर आप दूसरे बैतुल मोमिनीन जो आपके है उसके में भी कुछ ऐसे गैर मसीही लोग आते हैं जो आपसे सवालात करते हैं। तो मेरा ख्याल है ऐसे जो है वो लोग बातें नहीं करते। आप इनके बारे में, मतलब आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, ताकि हम इसको और नॉर्मल करें बात को, मतलब हम इसको देखें कि हम कैसे अच्छे तरीके से रह सकते हैं। डॉक्टर साहब, एक चीज तो अच्छे से जो हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि एक तो जिन आयात को कोट किया गया और FIR कटी, एक तो ये गलत बात है कि वो FIR बाइबल की आयात कोट की गई हैं, किसी ने अपनी तरफ से नहीं लिखा, लेकिन उन आयात को कोट करने का ये अप्रोप्रिएट टाइम नहीं था।
یہ بالکل بالکل صحیح کیونکہ بات جی. ہم یہی انہوں نے لکھا ان کو وہ تھیولوجین نہیں ہے, علم الہیات کے ماہر نہیں ہے, ان کو نہیں پتا. انہوں نے ایسا سوچا کہ شاید ان کا تعلق عالم اسلام کی کسی قربانی سے ہے یا تہوار سے ہے, جبکہ آپ نے بھی بتایا, آپ بھی تھیولوجی کے علم الہیات کے ماہر ہیں, تھیولوجین ہیں. جی اسٹوڈنٹ سارے اسٹوڈنٹ ہیں ہم, لیکن ہاں جی. جو ہم سمجھ بوجھ رکھتے ہیں کہ اس کا تعلق اولڈ ٹیسٹامنٹ سے ہے, لیکن آپ کا ٹائم اتنا غیر مناسب ہے جس کی وجہ سے آپ خود بھی تکلیف میں, آپ کا گاؤں تکلیف میں, آپ کا رشتہ دار تکلیف میں, آپ کے ملک کی بھی عزت خراب ہوتی ہے. ہمیں سینسٹیو ہونا ہے. آپ نے اگر قربانی پہ کوئی بات کرنی ہی ہے, جو بائبل کی قربانیاں ہیں, ٹھیک ہے, یا یسوع مسیح کی قربانی ہے, تو سال کے 11 مہینے نہیں ہوتے, ان 11 مہینوں میں بات کریں. دوسرا, یہ پادری صاحبان نہیں یہ بات کرتے, پادری صاحبان کو سمجھ ہے, یہ عام لڑکے ہیں جو کی بورڈ ایکٹیوسٹ بنے ہوتے ہیں, کی بورڈ مناد بنے ہوتے ہیں, کی بورڈ پریچرز بنے ہوتے ہیں, اور وہ شہنشاہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے وقت میں پتہ نہیں کتنے بڑے اسکالر بن جائیں گے کسی دوسرے کے مذہبی عقائد کو ہٹ کر کے. پھر خمیازہ انہیں بھی بھگتنا پڑتا ہے, اور ان کی وجہ سے ان کے خاندانوں کو, معاشرے کو اور ملک کی عزت داؤ پہ لگتی ہے. جی اس بالکل لیے صحیح بات. ہمیں جو پادری صاحبان کی ڈیوٹی ہے وہ یہ ہے کہ اپنے لوگوں کو سمجھائیں کہ اگر آپ نے بائبل کی قربانیوں کے بارے میں یا جیسس کرائسٹ کی قربانی کے بارے میں بات کرنی ہے تو آپ کو ٹائم کانشیس ہونا ہے, اور آپ کو چرچ کے اندر بات کرنی ہے, اور 11 مہینے آپ کے پاس موجود ہیں اس کے بارے میں بات کرنے کے لیے یا آیت لگانے کے لیے. آپ ایسے وقت میں نہ لگائیں جب دوسرے ہمارے ساتھی مسلمان بہن بھائی اپنا تہوار منا رہے ہیں اور آپ قربانیوں کو ڈسکس کرنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹائم سینسٹیو ہونا چاہیے ہم لوگوں کو, اور جس کی جو ذمہ داری ہے, پادری صاحبان کی ذمہ داری اپنے لوگوں کو یہ بات سمجھانا. مجھ سے جو کوسچن ہوتے ہیں میں بھی ان کو ڈیل کرتی ہوں, مجھ سے ہوتے ہیں یہ کوسچن, لیکن میں ان کو یہ سمجھاتی ہوں کہ کون سا وقت کون سی بات کرنے کا ہے, کس ٹاپک کو ہم کس وقت پریچ کر سکتے ہیں, کس وقت بات کر سکتے ہیں. ہمیں بائبل کہتی ہے کہ حکمت سے چلو, پورے دل, پوری جان اور پوری عقل سے خدا سے محبت رکھو. ہم عقل کو پیچھے رکھ دیتے ہیں, جذبات کو آگے کر کے, تو ہم اپنی معاشرے کو سٹیک پہ لگاتے ہیں, اپنے تعلقات کو, ہم آہنگی کو, پیس کو, رواداری کو, ہم ان ساری چیزوں کو تباہی کی طرف لگا دیتے ہیں. تو ہمارے جو خواجہ سرا ظاہر ہے ان کے بھی بہت سے کوسچنز ہیں, ان کے تو اور زیادہ کوسچنز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب میں ان کے ساتھ ایسے انسینسٹیو گفتگو کروں جو پہلے ہی تعلیم یافتہ نہیں ہے یا ایمان میں اتنے مضبوط نہیں ہے, میں ان کو چھوٹی سی بات دے کے تو میں ان کو ابھاروں, یا ان کو نہیں انہوں نے تو مسلمانوں کے گھر بھی مانگنے جانا ہے, انہوں نے تو ساری, کیونکہ ہم 97% یہاں مسلمان ہیں ہمارے ساتھ, ہم 1.5% ہے, 1.5% ہندو ہوں گے, تو ان کا تو بچاروں کا گزارا ہی بیگنگ سے ہوتا ہے. تو میں تو ایسی انسینسٹیو گفتگو نہ کرنے کے حق میں ہوں, اور میں تو ہمیشہ سکھاتی ہوں ہمیں دوسروں کے عقائد کا احترام کرنا ہے. بائبل کی آیت سکھانی ہے تو خدارا گھروں میں بیٹھ کے سکھائیں, چرچ میں سکھائیں, فیلوشپ میں سکھائیں. یہ فیس بک پہ بیٹھ کے نہیں آپ نے بائبل کی آیتیں لگا کے آپ کوئی اسکالر نہیں بن جاتے. بالکل باجی, یہ بہت اچھی بات ہم نے کی کہ ایک تو یہ کہ آپ چونکہ ان کے ساتھ کام کرتی ہیں اور آپ اتنی انسینسٹیو بات اور یا بہت سینسٹیو بات جو ہے تو ہم کریں گے, تو ڈیفینیٹلی ان کے جذبات, اور وہ جائیں گے مختلف گھروں میں جائیں گے, ان کے مذاہب مختلف ہیں, 97% مسلمان ہیں, تو ہمیں جو ہے نا ہر بات جو بڑھے, اور خاص طور پر یہ جو ہے نا فیس بک کے کتنے زیادہ جو ہے وہ 2001 میں بھی اور 2 میں بھی, بلکہ اس سے پہلے تو کتنی زیادہ بہار کنڈی کے اندر, میں یہ وہ نام اس لیے لے رہا ہوں کہ کچھ ہمارے جو ہے مختلف ہمارے اپنے جو مسیحی آبادیاں ہیں ان کے اندر ایسی منسٹریز ہیں جو آن لائن ہیں, وہ ان کا کوئی سر پیر نہیں ہے, وہ کہیں اور چرچ میں جاتے نہیں ہیں, بس وہ نیٹ پہ بیٹھ کے تو یہ کام کرتے ہیں, جس سے جو ہے وہ اچھی بات ہے, کریں جو مرضی کریں, لیکن
خاص طور پر اپنی زندگی کو، جیسے باجی غزالہ نے کہا کہ اپنی زندگی کو، اپنے گاؤں گھر والوں کی زندگی کو، اس گاؤں کی، اس علاقے کی زندگی کو، پھر ملک کی عزت کو تباہ نہ کریں، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ think before you speak, think before you do something which can be very dangerous for you, for your family, for the country. تو اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے محتاط ہونے کی. ہمارا پروگرام کا مقصد بھی یہی ہے آج کہ ہم ایسا ماحول کریٹ کریں کہ جس سے جو ہے نا دوسرے مذہب کے لوگ، دوسرے مذاہب جو ہے وہ بھی ہماری عزت کریں. تو آخر میں ہماری بات تو ختم ہو چکی ہے. ہم یہی کہنا چاہتے تھے قلم کار انٹرنیشنل کے پلیٹ فارم سے کہ مذہب خواہ آپ کا کوئی بھی ہو، دوسرے مذہب کا پہلے احترام کریں، تاکہ آپ کا جو آپ کہتے ہیں کہ آپ سچا مذہب ہے تو آپ کے اوپر انگلی نہ اٹھائی جائے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم دوسرے عقائد، ان کے لوگوں کی عزت و احترام کریں، اور خاص طور پر تہواروں میں جو بھی تہوار ہیں مسلمانوں کے اور جو ہمارے تہوار ہیں، ایک دوسرے کے تہواروں کی عزت کریں، اور ایسی پوسٹ ایسا نہ کریں جس سے کسی مذہب کے کسی عقیدے کو ہٹ ہو یا اس کو وہ فینڈ ہو، اس کی دل آزاری ہو. یہ بہت ضروری، کیونکہ وہاں سے ہماری زندگیوں سے عزیز ہیں، زندگیوں سے بھی زیادہ عزیز ہمارا عقیدہ پاکستان میں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں بہت زیادہ احتیاط سے، ہمیں وہ جو باجی نے کہا کہ ہمیں ٹائم کانشیس ہونا چاہیے، محتاط ہونا چاہیے، اور ہمیں اس سے تاکہ ہم بھی اور ہمارا گھر بھی اور ہمارا ملک بھی عزت ہو. اور جی ایورا صاحب، آپ آخر میں کیا کہیں گے پروگرام کے حوالے سے؟ کچھ ایک سر آخر میں یہی کہوں گا کہ برائے مہربانی کہ جیسے غزالہ بہن نے کہا کہ آپ جو ہے فیس بک کے اوپر ایک آیت لگا کے اپنے آپ کو پریچر، اپنے آپ کو اسکالر ثابت نہیں کر سکتے. یہ ہمارا نوجوان طبقہ اکثر کرتا ہے. ایوری ڈے بائبل کی وہ ایک آیت اٹھائی فیس بک پہ لگا دی، دوسری اٹھائی فیس بک پہ لگا دی. اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ آپ بہت بڑے خادم ہیں. اگر آپ نے خداوند کی خدمت کرنی ہے تو جائیں، چھوٹے لوگوں کے گھروں میں جائیں، جا کے وہاں پہ ان کو بائبل سکھائیں، اور جائیں جا کے چرچز کو آباد کریں. یہ فیس بک، آن لائن، یا یہ جو چرچز ہیں، ورچوئل چرچز جن کو میں کہتا ہوں، فار گاڈ سیک اس کی مدد سے اپنے آپ کو بہت بڑا تعلیم یافتہ بنانے یا دکھانے یا اس کی کوشش نہ کریں. اور پھر خدا کا واسطہ کہ آپ دوسرے کے مذاہب کو نہ ٹارگٹ کریں. یہ ہمارا طریقہ کار نہیں ہے، مسیحیت کا طریقہ کار نہیں ہے. مسیحیت نے جہاں بھی قدم پھیلایا ہے، مسیحیت نے جہاں بھی تعلیم دی ہے، اپنے کردار سے، اپنی گفتگو سے، اپنے چال چلن سے، اپنے رویے سے، کہ آپ دوسروں کے ساتھ کس قسم کا رویہ جو ہے وہ رکھتے ہیں، وہ سامنے رکھیں. برائے مہربانی do not put yourself in the stake, do not put yourself in danger, do not put yourself in cyber crimes. فیس بک کا غلط استعمال جو ہے، فیس بک آپ کو اتنا زیادہ لبرل نہیں بناتا. فیس بک کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، یہ ساری کی ساری باتیں جو آپ کرتے ہیں سائبر کرائم کے زمرے میں آتی ہیں. تھینک یو ویری مچ سر. بہت بہت شکریہ. تھینک یو باجی. آپ کچھ کہنا چاہیے آخر میں؟ ہم یہ جی ہاں جی میں ضرور کہنا چاہوں گی. ایک تو آپ کے پروگرام کا نام بہت خوبصورت ہے، اور قلم کار کے پلیٹ فارم سے میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے، عالم اسلام سے بھی یہ درخواست کروں گی کہ مذہبی رواداری، ہم آہنگی کو اسے سٹیک پہ نہیں لگانا چاہیے. سویڈن میں جو کچھ ہوا وہ چاہے ایک ایکس عراقی مسلم نے کیا، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. ہم سویڈن کی گورنمنٹ سے بھی چاہتے ہیں کہ وہ سرد مہری کا مظاہرہ نہ کرے، اور ایسے اقدامات کی روک تھام کی جائے، کیونکہ اس کا اثر صرف سویڈن تک محدود نہیں رہتا، جی اس جی کا جی اثر پوری دنیا میں آج کل ایک گلوبل ولیج ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو بے شک وہ سویڈن کے جھنڈا بنا کر کوشش کر رہے ہیں، اس کراس کے اوپر علماء پاؤ مار رہے ہیں، کموڈ کے اندر وہ کراس بنا کے اور شور کر رہے ہیں کہ اپنے اپنے گھروں میں کموڈ میں کراس بنائیں، سلیب کا نشان بنائیں. تو ہمارے بھی مذہبی جذبات مجروح ہوتے ہیں، لیکن بالکل صحیح. ہم ظاہر ہے ہمیں خدا نے یہی کہا ہے کہ آپ نے دعا کرنی ہے، آپ نے
ریٹیلیٹ نہیں کرنا. لیکن آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے مذہب کا، آپ کے عقائد کا، آپ کی کتاب کا، آپ کے تہواروں کا احترام کیا جائے، تو اتنا ہی واجب آپ پر بھی ہے کہ آپ ہمارے جو مسیحی یا دوسرے جو عقائد رکھنے والے لوگ ہیں ان کے بھی جو ریچولز ہیں، جو ان کے سائنس ہیں، جو ان کی تعلیمات ہے، اس کا احترام کریں. میں ضرور آپ کے قلم کار پلیٹ فارم سے یہ ریکویسٹ کروں گی، جو ہمارے اچھے سلجھے ہوئے باشعور مسلمان دوست ہیں وہ اپنا کردار ادا کریں، کیونکہ اس سے نہ صرف پاکستان کا امن تباہ ہو رہا ہے بلکہ دنیا کا امن تباہ ہو رہا ہے. جی بالکل. ہم اس کی مذمت ضرور کرتے ہیں لیکن اپنے بھی مذہبی نشانات کا احترام اور عقائد کا احترام عالم اسلام سے چاہتے ہیں. تھینک یو، بہت بہت خوبصورت پیغام. تھینک یو سو مچ ایورسٹ جان صاحب، بہت شکریہ. تو ونس اگین جو ہمیں دیکھ رہے تھے فیس بک کے اوپر بھی، جتنے بھی ہمارے دوست ہیں، جتنے آڈینس ہمارے قلم کار انٹرنیشنل کو دیکھتے ہیں، اس کو ضرور ہمارے لنک کو شیئر کیجئے اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو اچھا بنائیے تاکہ لوگ اپنے عقیدے کے مطابق زندگی بسر کر سکیں. لیٹ پیپل لیو ہیپیلی، کیونکہ زندگی جو ہے وہ بہت ہی پیاری ہے، بہت ہی قیمتی ہے. یہ خداوند کی دین ہے، خداوند کا معجزہ ہے، اس کو ضرور محبت سے گزارنی چاہیے. اور جیسے باجی غزالہ نے کہا کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے بھی جو نشانات ہیں، مذہبی جو علامتیں ہیں یا مذہبی جو ہمارے جتنے بھی سمبلز ہیں، ان کا احترام کیا جائے. اور ہم تو احترام کرتے ہی ہیں، ہمیں تو احترام ہی سکھایا گیا ہے، پیار سکھایا گیا ہے، تاکہ اور دشمنوں سے پیار کرنا بھی سکھایا گیا ہے ہمیں. تو ہم سب کو معاف کرتے ہیں، اور تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ پوری دنیا میں امن اور سلامتی قائم. تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو آل. اور پھر نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے. خدا حافظ. قلم کار انٹرنیشنل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور سنیے، دیکھیے اور اپنی آرا سے ہمیں نوازیے. تھینک یو سو مچ.